على محمد وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال التناؤب من الشيطان فإذا تناءب أحدكم التثاؤب من الشيطان فإذا تثاءب أحدكم فليقضم ما استطاع رواہ مسلم والترمذی وزاد فی الصلاة۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جمائی کا آنا شیطان کی وجہ سے ہے، پس تم میں سے جب کسی کو جمائی آئے تو وہ جہاں تک ہو سکے اس کو دبائے۔ اس حدیث مبارکہ کو امام مسلم نے روایت کیا ہے اور امام ترمذی نے اس روایت کو بیان کرتے ہوئے یہ الفاظ زائد نقل کیے ہیں فی الصلاۃ۔ آپ نے فرمایا نماز میں جمائی کا آنا شیطان کی طرف سے ہے، اور اگر نماز میں کسی کو جمائی آئے تو وہ اس کو دبائے۔ نماز میں خشوع خضوع سے متعلق احادیث مبارکہ ذکر ہو رہی ہیں، تو نماز کے دوران جمائی آنا اور انسان کا بغیر کسی اس کو دبائے یا منہ پر ہاتھ رکھے جمائی کا لینا اور منہ کھولنا، اس طرح یہ نماز کے خشوع خضوع کے منافی ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے دوران یا نماز کے علاوہ بھی جمائی کو دبانے کا حکم دیا ہے کہ انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اس کو جتنا ممکن ہو۔ آپ نے فرمایا مستطاع، جتنی استطاعت ہے اس میں۔ بسا اوقات جمائی اتنی کثرت سے آتی ہے یا زیادہ آتی ہے کہ اس کو دبایا بھی نہیں جا سکتا۔ تو ایک اور روایت میں یہ الفاظ ہیں اگر اس کو وہ دبا نہ سکے تو پھر اس کو چاہیے کہ اپنے منہ کے سامنے ہاتھ رکھے، تاکہ منہ کا اس طرح کھل کر اندر دانتوں کا ظاہر ہونا، انسان کی شکل و صورت اور حیت کا عجیب سا بن جانا، اس سے وہ بچ سکے۔ اس کی بھی ایک اور حدیث مبارکہ میں توجیہ ہے کہ شیطان انسان کو جمائی دلواتا ہے، اور پھر جب وہ منہ کھول کے ہا ہا کر کے جمائی لیتا ہے زور سے، تو وہ اس کے اوپر ہنستا ہے کہ میں نے انسان کی کیفیت کیسی کر دی۔ تو اس لیے اس کو جمائی کو دبانے کی کوشش کرنی چاہیے، اور اگر آ جائے تو پھر منہ کے سامنے ہاتھ رکھنا چاہیے۔ جمائی انسان کے لیے سستی کی علامت بھی ہے، نیند اونگ سستی کی علامت میں سے ایک جمائی بھی ہے، تو اس لیے بھی یہ نماز کے دوران بالخصوص اس کو دبانا چاہیے کہ اللہ کے حضور جو حاضری بندہ دے رہا ہے اس میں ادب کا تقاضا یہ ہے کہ وہ سست ہو کر اور مجہول سی کیفیات کے ساتھ اللہ کے سامنے نہ کھڑا ہو، بلکہ چست ہو کر اچھے طریقے سے حاضری دے اور اپنی توجہ اللہ کی جانب مبذول کرے۔ نماز سے ہٹ کر بھی جمائی آنا اور اس کو لینے کے یہی آداب ہیں، لیکن جہاں نماز سے ہٹ کر یہ آداب ہیں تو بالخصوص نماز میں اس بات کی توجہ کرنا کہ انسان اس میں ادب آداب کے ساتھ کھڑا ہو اور کوئی ایسی حرکت نہ کرے جو خشوع خضوع کے منافی ہو۔ انہی حرکات میں سے ایک حرکت نماز میں کھجلی کرنا بھی۔ بعض ساتھیوں کو اس کی عادت ہوتی ہے اور وہ نماز میں کھجلاتے ہی رہتے، یہ بھی خشوع خضوع کے منافی ہے کہ بندہ نماز کی طرف توجہ کرنے کے بجائے کبھی یہاں خارش کر رہا ہے کبھی وہاں خارش کر رہا ہے، مسلسل اس قسم کی حرکات میں ہی ہے۔ تو ہر وہ حرکت جو نماز کی خشوع خضوع کے منافی ہو اس سے بچنا چاہیے۔ اللہ ہمیں سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔